बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम और रहमान है। दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन किराम, कल मैंने कहा था कि अफवाहें ही खबरें बनती हैं, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि शाम को ही वो अफवाह खबर साबित हो गई और ख़बरें बन गई। यानी हमारे यहाँ जो बड़े पैमाने पर जो कोर कमांडरों की या दूसरी जो तायन अस्करी क़यादत की जो तब्दीलियाँ हुई, कुछ ISI के चीफ़ तब्दील हुए, तो उस पर बड़ा लोगों के लोगों ने बातें की। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। तो बात ऐसी नहीं होनी चाहिए। मैंने कल भी अर्ज़ की थी कि ये मामलात जो हैं ये महकमाती होते हैं, और ये सबसे मजबूत अदारा है जो हमारा अस्करी तरबियत है, अस्करी क़यादत है। उनकी एक अपनी तरबियत होती है, अपने अंदाज़ होते हैं, उसके अंदाज से होती है। तो ये अचानक तबादले नहीं होते। माजी में आपने देखा कि अचानक एक फ़ैसला किया था नवाज शरीफ साहब ने, ज़िया भट्ट को चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया था। तो क्या हुआ था, शाम तक वो फ़ैसला तब्दील हो गया था। लिहाजा एक बात पल्ले बांध लें कि अचानक चीज़ें नहीं होती। मैंने कल भी अर्ज़ की थी कि ये मामला 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने पहले तय हो चुके होते हैं। उसके बाद उनकी तरबियत की जाती है, फिर उनको यहाँ मुंतकिल की जाती हैं ये मनसब या ये ज़िम्मेदारियाँ। आज मैं यही बात कर रहा हूँ कि अब अफवाहें खबर बन चुकी हैं। अब खबर के बाद क्या अफवाहें फैल रही हैं, अब क्या बहस व मुबाहिसा हो रहा है। क्योंकि हमारी आदत है, ये तरक्की पजीर ममालिक में ये होता है कि छोटी सी चीज़ को बात का बतंगड़ बनाया जाता है। तो हमारे ये फिर बात का बतंगड़ बनी है, और ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे वही दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपने कीमती राय का भी इजहार करें ताकि हमारे और आपका ये राब्ता जो है मजबूत होता जाए। मौजू है कि अफवाहें खबर बन गई। अब क्या ज़ेर बहस है? अब ज़ेर बहस ये है कि ISI के सरबराह जो बने हैं जनरल नदीम अंजुम साहब, उनकी तब्दीली से किसको फ़ायदा होगा। दूसरी अफवाह क्या है, जनरल फैज़ हमीद को अमेरिका के कहने पर हटाया गया। भाई ऐसा नहीं होता, अदारे इस्तेहकाम नहीं करते। अगर हुकूमत पाकिस्तान ने अमेरिका को अड्डे देने से इनकार कर दिया तो फिर उसके कहने पे जनरल चेंज कर देना था। भारत का ये प्रोपेगेंडा है कि अमेरिका बहादुर ने दबाव डाला हुकूमत पर और फिर हुकूमत ने तब्दीलियाँ कर दी। इसमें हुकूमत का मसला नहीं है, ये एक आज़ाद अदारे हैं और इनका अपना मसला है। हुकूमत अपने आइनी हदूद में रहती है और ये अदारे अपने आइनी हदूद में रह के काम करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ तीसरा टर्नओवर जमहूरियत का जा रहा है। अब क्या हुआ, अब देखिए सीधी सी बात है कि पहले इनको, हमारे दुश्मनों को, ख़ास तौर पर हमारे हमसाया मुल्क को, जनरल फैज़ हमीद का दौरा अफ़गानिस्तान जो था वो हज़म नहीं हो रहा था। अब वही पेट में रोड उठ रहे हैं कि वो गया, वहाँ गया, उसने मदद की, ISI ने ये काम किया, ISI ने तालिबान की मदद की। वो जो वहाँ तैयारे जो अमेरिका बहादुर छोड़ के भागे हैं उनको ISI चलाएगा, तालिबान नहीं चला सकते। मुख्तलिफ़ बातें हैं, जितने मुँह उतनी बातें। बात ऐसे नहीं, लेकिन ऐसी बात है कि अफ़गानिस्तान के हालात से हम बेखबर नहीं रह सकते, और ये तरबियती अंदाज़ ही था हमारी फ़ोर्सेस का, हमारी अस्करी क़यादत का, कि उसने पहले अबूरी हुकूमत का दौरा करवाया अफ़गानिस्तान का, जहाँ कोई जाने को तैयार नहीं था। और फैज़ हमीद वहाँ दौरा करके आए, जो इस्तक़बाल उनका हुआ, जिस अंदाज़ में उनसे बातचीत हुई, उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा अब होगा जो हमें और आपको नहीं पता था। तो उन्हें कोर कमांडर पेशावर बनाया गया। मैंने कल कहा था कि उनको कोर कमांडर पेशावर बनाया जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह वो हो गया। इसलिए मैंने कहा जनरल नदीम अंजुम साहब का नाम आ रहा है ISI के सरबराह को। तो नदीम अंजुम साहब कौन से कोई आम आदमी हैं? इनको रवायती जो अपना है ना, अपना क्या कहते हैं, ख़तरात से निपटने का बड़ा तजुर्बा है। इन्हीं ने किंग्स कॉलेज ऑफ लंदन और NDU यानी उससे इन्होंने ग्रेजुएशन किया। फिर ये कमांडेंट कॉलेज, स्टाफ कॉलेज कोयटा के कमांडेंट भी रहे हैं, यानी कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा, उसके कमांडेंट भी रहे हैं ये। लिहाजा ये कोई मामूली आदमी नहीं है, आम आदमी नहीं है। इनकी तरबियत भी है। और फिर इनका एक और एजाज़ है, इनका बड़ा एजाज़ ये है कि ज़रबुल अज़्म में इन्हें बहुत कारनामे अंजाम दिए और इन्हें बड़े बड़े दहशत गर्दों को नथ डाली, और उसी तरह रद्दुल फसाद में भी इनका किरदार बड़ा अहम था। लिहाजा मुल्की हालात से भी वो वाकिफ़ हैं, और कराची में भी ये कोर कमांडर रह चुके हैं। तो सूबाई तौर पे भी इनके मुख्तलिफ़ जगह से रुआबत मौजूद थे। तो ये इतनी सलाहियतें रखते थे कि उन्हें इस मनसब को निभाया जा सके।
وہ وہاں پہنچ گئے۔ اب جنرل فیض کی بات کریں، فیض حمید صاحب کی، کہ ان کو جناب پشاور بھیج دیا گیا امریکہ کے کہنے پہ، نہیں، ان کو پشاور اس لیے بھیجا گیا کہ وہ دیکھ آئے پوری حکومت کے معاملات افغانستان سے۔ افغانستان کے بارے میں پاکستان کے ہر سربراہ نے، ہر حکومت نے کہا ہے کہ ہم کابل کا امن جو ہے وہ پاکستان کا امن، اسلام آباد کا امن سمجھتے ہیں، لہٰذا وہاں پہ ہم نظر رکھتے ہیں۔ سرحدی طور پہ بھی وہاں سے بھارت نے ہمارے ماضی میں بڑی دہشت گردی کی، تو ہمیں ان کا خیال رکھنا ہے۔ تو اب یہ معاملات ایک دوسرے سے واقف ہیں، ہمارے افغانستان سے پرانے رسم و رواج کے مطابق بھی تعلق ہے، مذہب کے حساب سے بھی تعلق ہے، لہٰذا اب افغانستان کے عبوری جو حکمران ہیں وہ یا طالبان فیض حمید سے ناواقف نہیں، بالکل ایک دوسرے کے جاننے والے ہیں، تاکہ مسائل جو ہمارے بہتر ہو سکیں، اس لیے ان کو وہاں بھیجا گیا۔ دوسری ایک اور بڑی بات ہے، جنرل فیض حمید کا یہ بنتا تھا سینیٹری کے حوالے سے کہ انہیں کہیں کور کمانڈر بنایا جائے، اور پاکستان کی فوج کا سپہ سالار بننے کے لیے ضروری ہے کہ کوئی کور اس نے اس کی قیادت کی ہو، کسی کور کی، لہذا فیض حمید صاحب جو ہیں وہ ان امیدواروں میں ہیں جو آنے والے وقت میں ہمارے سپہ سالار ہو سکتے ہیں، لہذا ان کے لیے وہ کور پشاور جو ہے وہ کوئی نئی بات نہیں، ان کو جانا ہی تھا، اگر وہ پشاور نہ جاتے کہیں اور جاتے، لیکن پشاور صرف اسی لیے گئے کہ عبوری حکومت کا وہ دورہ کر کے آئے، تو ان کو کہا گیا تھا، ان کی تربیت کا یہ رزلٹ نکلا کہ ان کو پھر کور کمانڈر پشاور بنا دے گا۔ اب جنرل ندیم انجم صاحب، جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ آئی ایس آئی کے وہ بن گئے، تو کسی کے کہنے پہ تبدیلی نہیں ہوئی، وہ اپنے میرٹ پہ آئے ہیں، ایک اہم ادارہ ہے اور اس کے وہ بن گئے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو اب کہا جا رہا ہے کہ اس سے فائدہ کس کو ہوگا؟ مجموعی طور پہ ہمارے یہاں زیر بحث جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو فائدہ ہوگا، نواز شریف کو فائدہ ہوگا، یا تحریک انصاف کو فائدہ ہوگا۔ وہ بھائی یہ قومی ادارے ہیں، ان سے فائدہ قوم کو ہوتا ہے، ریاست کو فائدہ ہوتا ہے، ان کا کسی ایک سے نہیں ہوتا۔ ورنہ آپ یہ دیکھیں کور کمانڈر جو بنے ہیں پشاور کے فیض حمید صاحب، تو ان پہ فیض جو تھا، فیض انٹرچینج جو راولپنڈی کا اسلام آباد کا جو تھا، تو وہاں کا جو تھا مسئلہ اس میں بھی ان کا نام آیا تھا، تو قاضی فائز عیسیٰ کا نام لیا جا رہا ہے کہ چونکہ جنرل ندیم انجم صاحب نے ایک وقت میں یہ بیان دیا تھا کہ فائز عیسیٰ کے خاندان کے تحریک پاکستان میں بہت خدمات ہیں، ان کے بہت معاملات ہیں، لہٰذا ہم ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لہٰذا الزام لگایا جا رہا ہے کہ اب فائدہ جو ہے فائز عیسیٰ کو ہوگا، اور فائز عیسیٰ جو ہے اب 2023 میں چیف جسٹس آف پاکستان بننے کے راستے میں کوئی کسی قسم کی ان کے لیے رکاوٹ نہیں ہوگی۔ دیکھیں عدلیہ کو الگ رہنے دیں، فوج کو الگ رہنے دیں، افواہوں کو چھوڑ دیں، زیر بحث ان چیزوں کا فائدہ نہیں، کیونکہ فوج میں سیاست نہیں ہونی چاہیے، نہ ہوتی ہے، نہ ہونے دیتے ہیں، ان کے اپنے اصول ہیں، ان کا اپنا حلف ہے، اس کے مطابق وہ چلتے ہیں۔ اب فیض آباد دھرنے سے متعلق جو میں نے بات کی تو اس میں بھی تھا کہ فیض حمید صاحب کا جو تھا بڑا نام آیا تھا اور ان کو نشان لگایا گیا تھا اور بڑے معاملات تھے، وہ بھی سب آپ کو پتہ ہے، کسی سے چھپے ڈھکے نہیں ہے۔ نہ ہی افغانستان کا جو دورہ تھا وہ کوئی خفیہ تھا، ساری دنیا نے دیکھا کہ افغانستان کا دورہ کیا ہے فیض حمید صاحب نے، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ہر ہمسایہ ملک سے دوستانہ تعلقات چاہتے ہیں، ہم ہر ہمسایہ ملک سے تجارتی تعلقات چاہتے ہیں، برادرانہ تعلقات چاہتے ہیں، اور پھر افغانستان تو ویسے ہی مسلم ملک ہے اور ہمارے بہت سے رشتے ہیں، زبان کے رشتے ہیں، خاندانوں کے رشتے ہیں، اور سرحد جو ہے ہماری ہمیشہ کبھی بند نہیں ہوتی جب تک کوئی اہم، کوئی خاص، کوئی برے حالات نہ ہو، تو لہٰذا ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں افواہیں دم توڑ گئیں، اب جو نئی بحث ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ ایک آدھ دن میں، لیکن یہ ہمارے محکماتی معاملات ہیں۔ ہمارے دشمنوں کو ڈرنا چاہیے کہ ہمارے یہاں ایک سے ایک قیمتی افسر موجود ہے، چاہے وہ کسی بھی لحاظ سے کسی بھی منصب پہ ہو، وہ ملک و قوم کی خدمت میں اور ملک و قوم کے دفاع میں آخری قربانی دینے تک کے لیے تیار ہے۔ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ ایسے ہیں، انہیں ثابت کیا ماضی میں اور آئندہ بھی ثابت کریں گے۔ آج اتنا ہی، ان افواہوں کا دم ختم ہو گیا، ان افواہیں دم توڑ گئیں، اور بھارت کے پیٹ میں جو درد ہو رہا ہے شاید وہ بھی کم ہو گئی ہو، کیونکہ مٹی بیٹھے گی، دھول بیٹھے گی۔ اس کا خیال تھا کہ یہ تبدیلیاں کی جا رہی ہیں کہ ہم پہ حملہ کر دیا جائے گا۔ پاکستان کبھی حملہ نہیں کرتا، پاکستان ہمیشہ رد عمل میں کام کرتا ہے۔ ایٹمی دھماکے بھی بھارت نے دھماکے کیے تو پاکستان نے رد عمل میں دھماکے کیے، ورنہ پاکستان ایک صلح پسند، امن پسند ملک ہے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ درخواست وہی کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہمارا آپ کا رابطہ مضبوط ہو سکے۔ آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔